أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین و سامعین ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج کی اس خاص ویڈیو میں ایک ایسا عمل آپ کے ساتھ شیئر کروں گی جو آپ نے اپنے پیسوں پر کرنا ہے اس ماہ مبارک میں. اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ عزوجل نصیب بدل جائے گا, قسمت چمک اٹھے گی. اللہ پاک کا صرف ایک اسم مبارک پڑھنے سے, اس کی برکتوں سے پیسوں میں اتنی برکت ہوگی کہ پیسے گھر سے کبھی ختم نہیں ہوں گے اور آپ کی جیب ہمیشہ پیسوں سے بھری رہے گی, اور وہ سارے کام جو پیسوں کی کمی کی وجہ سے رکے ہوئے تھے اللہ کے فضل و کرم سے وہ سارے کام ہو جائیں گے. اللہ پاک وسعت اور برکت والا رزق حلال عطا کرے گا, گھر میں ہر طرف رزق ہی رزق ہوگا. پیسہ ہاتھ میں رہنے کا یہ بہت ہی خاص اور مجرب عمل. ویڈیو میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل کے آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے بر وقت آپ تک پہنچ سکے. پیاری اسلامی بہنوں اور بھائیوں, رزق میں برکت کے لیے پیسہ ہاتھ میں رہنے کے لیے یہ بہت ہی مجرب عمل ہے. رزق کی تنگی, غربت اور بے برکتی سے پریشان بہن بھائی جو چاہتے ہیں کہ پیسہ کبھی ہاتھ سے نہ جائے, صرف ایک اسم مبارک پڑھ لیں. اتوار کے دن یہ اسم مبارک یا رضا کو پڑھنے کی بہت زیادہ فضیلت ہے. اس اسم مبارک کو اتوار کے دن آپ نے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کثرت سے پڑھنا ہے. اگر آپ کے پاس پیسے ہیں تو 111 مرتبہ یہ اسم مبارک یا رضا کو پڑھ کر اپنے پیسوں پر دم کر لیں. انشاءاللہ اس کی برکات آپ دیکھ کر حیران ہوں. پیسوں کی کمی کی وجہ سے تمام معلومات حل ہو جائیں گے. تنخواہ کم ہے, ضروریات زیادہ ہے, گزارا مشکل سے ہوتا ہے, تو اس کے لیے اس سے بڑھ کر مجرب اور خاص عمل آپ کو نہیں ملے گا. پیارے اسلامی بہنوں اور بھائیوں, اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اسے لائک کریں اور شیئر کریں اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.